آپ لوگوں نے شاید یہ نام سنا ہو کہ پاکستان کے اندر سخی لال شہباز قلندر ہے نا, تو انہیں کی شان میں خراج عقیدہ پیش کرتا ہوں, پھر اسی کے ساتھ منقبت مولا کائنات پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا انشاءاللہ. منقبت غوث پاک, منقبت غریب نواز اور صاحب مزار حضرت مستان شاہ بابا کی بارگاہ میں بھی خراج عقیدہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. اس سے پہلے باوت بلند درود پاک پڑھے, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم, صلی علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ, صلاتم و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. لال مرید
سيد سادات ہے نا تو الحمدللہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں اور ایک جگہ پر اور جو اہل بیت سے محبت کرتا ہے وہ اس چیز کو بخوبی جانتا ہے ہے نا میرے آقا ایک جگہ پر اور ارشاد فرماتے ہیں من کنت مولا فہد علی مولا جس کا میں مولا علی اس کے مولا اور ہم سب حضرت علی کو اپنا مولا مانتے ہیں اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تم علی علی کیوں کرتے ہو تو یاد رکھو علی علی کرنا عبادت ہے علی علی کرنا عبادت ہے فرمایا گیا مومن اور منافق کی پہچان کرنی ہو تو محفل کے اندر حضرت علی کا نام لے لیا جائے نام سن کر چہرہ کھل جائے تو سمجھ لینا مومن ہے اور نام سن کر چہرہ مرجا جائے تو سمجھ لینا منافق ہے یہاں پر عنایت بابا جلوہ افروز ہے علماء اکرام بھی جلوہ افروز ہے میں بہت ہی عقیدت اور محبت کے ساتھ ایک نعرہ لگاؤں گا آپ کو حضرت علی کے ذکر کی ضرب دل پر لگانی ہے انشاءاللہ دل کی دنیا بدل جائے گی اول سے لے کر آخر تک سبھی حضرات اپنی عقیدتوں کا اظہار کریں گے اور کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا میں نعرہ پیش کرتا ہوں پانچ نعرے اس طرف سے مائک بند ہو جائیں گے آپ لوگوں کی آواز مائک پر بھاری پڑتی ہے یعنی یہ دیکھنا چاہتا ہوں یہاں سے مائک بند ہو جائیں گے آپ لوگ اپنی عقیدتوں کا اظہار کریں گے پانچ نعرے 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 پانچ I'm
هدري هدري هدري